हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब नावल का पार्ट नंबर 7 स्टार्ट करते हैं। सीरत, तुम यहाँ क्या कर रही हो? शीर ने सीरत को देते हुए हैरानगी से पूछा, जो यहाँ पर किसी अपने को देखकर पहले तो शॉक्ड हुई और फिर शीरी के गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी। सीरत, तुम मुझे परेशान कर रही हो, क्या हुआ है? सब ठीक है ना? शीरी ने परेशान से पूछा। नाल ने मुझसे जबरदस्ती निकाह किया है, सीरत ने हिचकी लेते हुए कहा और खुद पर गुजरी हुई आप बीती शीरी को सुनाने लगी। शीरी मुंह पर हाथ रख के सीरत की बात सुन रही थी। सीरत, अगर नायल भाई ने तुम्हें हवेली ही छोड़ना था तो फिर वो तुम्हें इस कमरे से छुप कर लेकर क्यों आए? शीरी ने अपनी हैरानगी पर काबू पाते हुए पूछा। मैं नहीं जानती, लेकिन मुझे उस इंसान से शदीद नफरत है, सीरत ने रोते हुए कहा। उसकी आंखें सुरख हो रही थी। तुमने कुछ खाया? शीरी ने सीरत के बाल कान के पीछे करते हुए प्यार से पूछा, जिसमें नफी ने सर हिला दिया था। मैं तुम्हारे लिए खाना लाती हूँ, फिर बात करते हैं, शीरी ने कहा और कमरे से बाहर चले गए। तालिश बैठा हुआ टीवी देख रहा था। आपके भाई ने मेरे बहन के साथ जबरदस्ती निकाह क्यों किया और घर वालों के सामने उसे जलील भी किया, क्यों? शी ने तालिश को देते हुए दो टोक अल्फाज में पूछा। मिसिस, मुझे इस बारे में कुछ भी मालूम नहीं है, क्योंकि भाई तो वो मेरा है, लेकिन क्या करता रहता है ये मुझे भी मालूम नहीं है, इसलिए वो कुछ दिनों तक वापस आ जाएगा, फिर खुद ही उससे पूछ लेना और मेरे लिए एक कप काफी बना दो, मैं कमरे में हूँ। तालिश ने वहां से उठते हुए कहा और वहां से चला गया। सब कुछ मालूम होता है, फिर वो मुझसे झूठ बोल रहे हैं, शी ने मुंह में बड़बड़ाते हुए कहा और किचन की तरफ चली गई। भाई, मिर्हा ने नायल को देखा तो उसने गले जा लगी। दोनों बाहर बैठी हुई थी। नायल अभी आया था जब उससे सामने मिर्हा नजर आई और शहरिया अभी बाहर ही था। मुझे यकीन नहीं आ रहा छोटी कि तुम मेरे सामने सही सलामत खड़ी हो, बहुत तंग किया तुमने मुझे, नायल ने मिर्हा को देते हुए कहा, जो हल्का सा मुस्कुरा पर थी। अब अगर तुम मुझे छोड़कर कहीं गई ना तो मैं तुमसे सख्त वाला नाराज हो जाऊंगा, नायल ने कहा। तो मीरा हंस पड़ी। अब मेरा कहीं जाने का इरादा नहीं है, मीरा ने कहा। इतने में शरिया भी अंदर आ गया। वो शायद खुद में हिम्मत पैदा कर रहा था मीरा का सामना कर सके, लेकिन जब उसकी नजर मीरा पर पड़ी तो देखता ही रह गया। उसने कितनी दुआएं मांगी थी कि मीरा ठीक हो जाए और अब उसके सामने खड़ी थी। अस्सलाम वालेकुम। परी ने वहां आते सलाम किया तो शारियार होश में आया। कैसी हो परी? सलाम का जवाब देते हुए नायल ने मुस्कुरा कर पूछा। मैं ठीक हूँ, आप लोग अंदर आ जाए, दरवाजे के पास क्यों खड़े हैं? परी ने कहा तो नायल मीरा को लिए भी अंदर चला गया था। आप भी अंदर तशरीफ लिया है, परी ने शारिया को देते हुए कहा तो वो भी अंदर चला गया। उसकी नजरें मीरा के चेहरे पर टिकी हुई थी, जो अब शारिया की नजर से कंफ्यूज हो रहे थे। उसका भाई पास ही बैठा है, आपकी इन आंखें बाहर निकालने में एक सेकंड भी नहीं लगाएगा। परी ने शारिया की तरफ थोड़ा सा झुककर सरगोशी करते हुए कहा। शारिया उसे गुरका देखा था। तो कब वापस जाना है? नायल ने परी और मिठा को देते हुए पूछा। मैं तो तैयार हूँ, अब मुझे यहाँ नहीं रहना, अकेली रहते मैं तो तंग आ गई हूँ, परी ने कहा तो मीरा हंस पड़ी। नायल, तुम दोनों को अपने साथ पाकिस्तान ले जाओ, शारिया ने कहा। तुम नहीं आओगे? नायल ने पूछा तो मीरा ने भी शारिया की तरफ देखा था। मैं तुम्हें पहले ही बता चुका हूँ नायल कि मैं यहीं पढ़ूंगा, शारिया ने मीठा को देते हुए कहा। यहाँ अकेले क्या करोगे? नायल ने उल्टा सवाल किया। अकेला ही तो रहना चाहता हूँ। है परी, तुम लोग अपनी पैकिंग कर लो, कल तुम लोगों ने जाना है, शारिया ने वहां से उठते हुए कहा। नायल ने मजीद कुछ नहीं कहा था और फिर खामोश हो गया। चाचू, मैं लंदन जा रहा हूँ, कुछ दिनों बाद वापस आ जाऊंगा, लेकिन अभी मुझे थोड़ा सुकून चाहिए, सुबैन ने अपने माथे को दो उंगलियों से दबाते हुए मुजम्मल को कहा। ठीक है बेटा, जैसे तुम्हारी मर्जी। और तुमने हवेली वालों के बारे में क्या सोचा है? मुजम्मल ने पूछा तो जुबैर सीधा होकर बैठा। लंदन से वापस आते ही उन लोगों को भी वैसे ही तड़पा तड़पा कर मार दूंगा जिस तरह उन्होंने मेरे प्यार को तकलीफ दी, जुबैर ने कड़क लहजे में कहा। ठीक है, अपना हया रखना, मुजम्मल ने वहां से उठते हुए कहा। पीछे जुबैर ने गहरा सांस लिया था। काश तुम जिंदा होती शबनम, मुजम्मल ने ठंडी आह बढ़ते हुए खुद से कहा, लेकिन आगे क्या होने वाला था उसे सब भी अनजान थे। नीलम कहाँ हो? सिकंदर ने सीनू के पास खड़े हुए नीलम को आवाज देते हुए कहा, जो कमरे से बाहर आई थी। जी साईं, नीलम ने मुरझाए हुए लहजे में आकर पूछा। कुछ ही दिनों में ही उसका चेहरा उतर सा गया था। यहाँ आओ, सिकंदर ने उसे अपने पास आने का इशारा करते हुए कहा, जो कि छोटे कदम लेते हुए सिकंदर के पास आकर खड़ी हो गए थे। सिकंदर ने एक नजर नीलम को देखा, जो नजरें झुकाई खड़ी थी। सिकंदर ने उसे बाजू से पकड़ कर सीनू की तरफ दिखा दिया था। उसे पहले कि नीलम कुछ समझ पाती, सिकंदर उसे सीनू से नीचे दिखा दे चुका था। नीलम के दिल हरास चीख पूरी हवेली में गूंजे थे। नगीन, जो किचन में थी, भागती हुई बाहर आई। उसे जमीन पर खून में लत पड़े हुए गिरी हुई नीलम को देखा तो भागती हुई उसके पास आई। भाभी, आपको क्या हुआ है? नगीन ने बुखलाए हुए अंदाज में ऊपर देखते हुए कहा तो वहां पर सिकंदर खड़ा था। जाओ, उसे अस्पताल लेकर जाओ, सिकंदर ने हुक्म देते हुए कहा और वहां से चला गया। नगीन ने जालिम इंसान को देखा था जिसने अपनी बीवी को सीढ़ी से धक्का दे दिया था। घर में कोई और नहीं था। मुलाजमा के साथ मिलकर नगीन खुद नीलम को अस्पताल लेकर गए थे। उसे रोना आ रहा था, कितनी बेबस महसूस हो रही थी वो तो घर में। सिकंदर के होने के बावजूद वो खुद नीलम को अस्पताल लेकर गए थे। अस्पताल पहुंचते ही वहां पर इब्तिसाम भी आ गया था, जिसने आकर अपनी मां की हाल का पूछ कर जैसे एहसान किया था, लेकिन नगीन खामोश रही थी।
اس نے کچھ نہیں بتایا۔ ابتسام کچھ پل وہاں پر کھڑا نگین کے جواب کا انتظار کرتا رہا، پھر وہاں سے چلا گیا۔ بابا سائیں، میرے پاس تالش کا ہی نمبر ہے اور مجھے نہیں لگتا کہ وہ سیرت یا شیری کو یہاں آنے دے گا۔ ابتسام نے سکندر کو فون کرتے ہوئے کہا، تم اسے کہنا کہ نیلم کی طبیعت کافی خراب ہے اور وہ سیرت کا نام لے رہی ہے۔ سکندر نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، جی ٹھیک ہے۔ ابتسام نے کہتے ہی کال کٹ کر دی تھی اور تالش کا نمبر ڈائل کیا، جو بدقسمتی سے شیرین نے اٹھا لیا تھا کیونکہ تالش شاور لے رہا تھا۔ شیرین نے اس کا موبائل رنگ ہوتے ہوئے دیکھا تو اٹھا لیا۔ موبائل کی دوسری جانب شیری کی آواز سن کر تو ابتسام خوش ہو گیا تھا کہ اس کا کام تو آسان ہو گیا۔ اس نے اپنے لہجے میں نمی لاتے ہوئے اپنی ماں کے حال کا بتایا اور یہ بھی بتایا کہ وہ سیرت کو یاد کر رہی ہے۔ شیری تو اپنی تائی کی حال کا سن کر ہی وہیں پر بت بن گئی تھی۔ اس نے موبائل وہیں پر چھوڑا اور باہر کی طرف آگئی۔ اسے سیرت کے کمرے میں داخل ہوتے ہی اسے دیکھا جو خاموشی سے لیٹی ہوئی چھت کو تک رہی تھی۔ کیا ہوا؟ تم ٹھیک ہو؟ سیرت نے شیری کو بکھلائے ہوئے چہرے کو دیتے ہوئے پوچھا اور خود اٹھ کر بیٹھ گئی۔ وہ تائی جان سیڑھیوں سے گر گئی ہیں اور ان کی حالت کافی خراب ہے، تمہیں یاد کر رہی ہیں، شیری نے بڑے لہجے میں سیرت کو دیتے ہوئے کہا جیسے ابھی رو پڑے گی۔ تم کیا کہہ رہی ہو سیرت؟ مجھے امی کے پاس جانا ہے، سیرت کہتی باہر کی طرف بھاگی۔ میں بھی تمہارے ساتھ جاؤں گی، شیری نے کہا اور وہاں سے سیرت کے پیچھے چلی گئی۔ ان کو تالش کو بتا دینا چاہیے تھا، لیکن اسے نہ بتا کر وہ گھر سے نکل کر انہوں نے بہت ہی بڑی غلطی کی تھی۔ یہ گھر دوسرا تھا تو یہاں پر کوئی ملازم نہیں تھا۔ سیرت اور شیری کے آنے کے بعد تالش نے سب ملازم کو کچھ دنوں کی چھٹی دے دی تھی۔ چوکیدار بھی اپنے کوارٹر میں کچھ کام کے سلسلے میں گیا تھا۔ دونوں گھر سے باہر نکل گئی تھی اور یہ ان کی بہت ہی بڑی بیوقوفی تھی جس کی ان کو سزا ملنے والی تھی۔ یہاں سے کوئی بات جاتی ہے گاؤں؟ سیرت نے شیری کو دیتے ہوئے پوچھا۔ ہاں چلو میں تمہیں بتاتی ہوں، شیری نے کہا اسے وہاں سے لے گئی کیونکہ اسے کافی راستوں کا پتہ چل گیا تھا۔ تالش نے شاور لے کر باہر نکلا تو اس نے پورے کمرے میں نظر دہرائی، وہاں پر شیری موجود نہیں تھی۔ اسے لگا کہ وہ سیرت کے کمرے میں ہوگی، لیکن جب وہ تیار ہو کر سیرت کے کمرے کی طرف گیا تو وہاں پر نہ سیرت تھی اور نہ ہی شیری۔ تالش کے دماغ میں کچھ کھٹکا تو پہلے تو اس نے پورا گھر دیکھا لیکن وہ دونوں کہیں پر نہیں تھی۔ پھر اس نے جلدی سے اپنا موبائل چیک کیا اور کال ہسٹری میں ابتسام کے کالوں سے نظر آئی۔ اس نے موبائل میں کال ریکارڈنگ کی آپشن آن کی ہوئی تھی۔ اس نے جیسے ہی ریکارڈنگ سنی اس کی آنکھیں غصے سے شروع ہو گئی، ماتھے کی رگیں پھول گئی تھی۔ ابتسام، اس بار تو میں تمہاری جان لے لوں گا، اور شیری ایک بار تم واپس میرے پاس آ جاؤ، پھر دیکھنا میں تمہارے ساتھ کرتا کیا ہوں۔ تالش نے غصے سے اپنے موبائل پر پکڑ سخت کرتے ہوئے کہا اور خود بھی گھر سے باہر نکل گیا۔ نائل پری اور میرا کو واپس پاکستان لے کر آیا تھا۔ شاہیہ نے واپس آنے سے منع کر دیا تھا اور نائل نے بھی اسے فورس نہیں کیا تھا۔ میرا تو نظر جھکائے بیٹھی تھی لیکن پری باہر چلتی گاڑیوں کو دیکھ رہی تھی۔ آج کتنے سالوں بعد وہ واپس پاکستان آئی تھی، انہی سوچ میں گم بیٹھی تھی جس کی نظر ایک بلیک کلر کی گاڑی میں بیٹھے ہوئے شخص پر پڑی۔ سرسری سی نگاہ میں بھی پری نے اس شخص کو پہچان لیا تھا۔ وہ گاڑی ان کی گاڑی کے دائیں جانب گزر کر وہاں سے چلی گئی تھی۔ بھائی گاڑی روکے، پری نے جلدی سے چلاتے ہوئے کہا۔ میرا نے حیرانگی سے پری کو دیکھا تھا۔ نائل نے بھی ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ کیا ہوا پری، سب ٹھیک ہے؟ نائل نے پوچھا۔ بھائی وہ میں نے اس کو دیکھا ہے، وہ وہی تھا، پری بار بار پیچھے دیتے ہوئے کہہ رہی تھی جہاں پر گاڑیاں چل رہی تھی۔ نائل اگلی سیٹ پر بیٹھا تھا، اس نے پیچھے مڑ کر پری کو دیکھا۔ کون تھا وہاں؟ نائل کے سوال پر پری نے ایک نظر اس کی طرف دیکھا۔ کوئی اپنا، مجھے لگا میں نے کسی اپنے کو دیکھا ہے، پری نے نظریں جھکا کر کہا۔ نائل نے پیچھے دیکھا لیکن وہاں پر کوئی نہیں تھا۔ پری نے بھی نوٹ کیا کہ وہ گاڑی جا چکی ہے، اب وہ کیسے اس گاڑی کو تلاش کر سکتی ہے؟ یہاں اسے لگ رہا تھا کہ اس کی نظروں کا دھوکہ ہے۔ یہ لو پانی پیو، نائل نے پانی کی بوتل پری کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا جس نے کانپتے ہاتھوں سے بوتل کو تھام لیا تھا۔ جس کی تمہیں تلاش ہے نا، اسے ڈھونڈنے میں تمہاری پوری کوشش کروں گا، فکر مت کرو، نائل نے سنجیدگی سے کہا اور سیدھا ہو کر بیٹھتے ہی اس نے ڈرائیور کو گاڑی سٹارٹ کرنے کا کہا۔ آپ ٹھیک ہیں؟ میرا نے پری کے کاندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا جس نے اسباب میں سائے ہلاتے ہوئے سیڑھی سے ٹیک لگاتے ہوئے آنکھیں موڑ دی، لیکن ابھی بھی اس کی نظروں کے سامنے وہ کالی گلاسز والا شخص آ رہا تھا۔ نائل گھر پہنچا تو اسے کوئی بھی نظر نہیں آیا تو اس نے تالش کو فون کیا جس کا نمبر بند جا رہا تھا۔ بھائی تالش بھائی کہاں پر ہے؟ میرا نے نائل کو دیتے ہوئے پوچھا۔ چھوڑ کر تو میں اسے اسی گھر میں گیا تھا لیکن اب نظر نہیں آ رہا، میں اوپر دیکھ کر آتا ہوں، نائل نے کہا اور اوپر سیرت کے کمرے میں آیا۔ اسے لگا سیرت اپنے کمرے میں ہوگی لیکن ایسا نہیں تھا۔ نائل نے تالش کا کمرہ بھی دیکھ لیا اور وہاں پر بھی کوئی نہیں تھا۔ کہاں گئی یہ تینوں؟ نائل نے دوبارہ تالش کا نمبر ڈائل کرتے ہوئے سے کہا اور اس بار تالش کا نمبر لگ بھی گیا تھا، لیکن جو خبر تالش نے اسے سنائی اس کے سانس روکنے کے لیے کافی تھی۔ تم اسی وقت گارڈ پہنچو، میں دونوں لڑکیوں کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتا اور تم سے تو میں بعد میں بات کرتا ہوں۔ نائل نے غصے سے کہنے کے بعد موبائل بند کر دیا۔ یہ کیا کر دیا تم دونوں نے؟ نائل نے اپنا موبائل دیوار پر مارتے ہوئے غصے سے کہا کیونکہ وہ اچھی طرح جانتا تھا خاص طور پر سیرت کے ساتھ وہاں پر کیا سلوک ہوگا۔
क्या हुआ भाई, सब हैरियत? नाइल नीचे आया तो परी ने देखते हुए परेशानी से पूछा, हाँ मुझे काम से जाना है, तालिश बस आता है तो मैं निकलता हूँ। नाइल ने आम से लहजे में कहा, और आपने हमें किसी हाथ से भी मिलवाना था ना? मीरा ने याद आने पर नाइल को देखते हुए पूछा, एक बार मेरे हाथ आ जाए फिर तुम दोनों से भी मिलवा दूंगा। नाइल ने मुंह में बड़बड़ाते हुए कहा, क्या? मीरा ने नासमझी से तो देखते हुए पूछा, कुछ नहीं, इतनी जल्दी भी क्या है, मिल लेना उस हाथ से भी, अभी तो दोनों फ्रेश हो जाओ, थक गई होगी, और ऊपर दाएं जन्म तुम दोनों का कमरा है। नाइल ने ऊपर इशारा करते हुए कहा तो मीरा ने इस बात में सर हिलाया और दोनों ऊपर की तरफ चले गए। पीछे नाइल तालिश के आने का इंतजार करने लगा था। तालिश ने पूरी कोशिश की थी कि वो दोनों को तलाश कर सके, लेकिन वो दोनों शायद वहां से जा चुके थे। सीरत और शीरी हवेली पहुंची तो हर तरफ सन्नाटा छाया हुआ था। सीरत, कहीं हमने यहाँ आकर गलती तो नहीं की? मेरा मतलब है, अगर ये हवेली वालों की चाल हुई तो मैंने इब्तिसाम बाई की पूरी बात तो सुनी नहीं थी। शीरी ने अपना हलक ताक करते हुए सीरत को देखते हुए कहा। जब दोनों हवेली आ गई तो फिर शीरी को ख्याल आया था, नहीं, इब्तिसाम बाई इतना बड़ा झूठ तो नहीं बोल सकते ना। सीरत ने अपने दिल को तसल्ली देते हुए कहा, लेकिन तो शीरी की बात भी ठीक लग रही थी। दोनों जज्बा में बहकर बिना किसी को बताए यहाँ आ तो गई थी, लेकिन अब दोनों का दिल फुल स्पीड में धड़क रहा था। कैसी हो बेटी? अभी दोनों वहीं पर खड़ी थी जब पीछे से शाहनवाज की आवाज सुनाई दी। सीरत और श्री ने पीछे मुड़कर देखा तो शाहनवाज के साथ इब्तिसाम भी खड़ा था। अम्मी कैसी हैं भाई? सीरत ने इब्तिसाम की तरफ बढ़ते हुए जल्दी से पूछा, जिसने उसको बालों से दबोचा था कि सीरत दर्द से करा उठी थी। आज वो जिस भी हाल में है सिर्फ तुम्हारी वजह से है। बहुत बड़ी गलती कर दी तुम दोनों यहाँ आकर। मुझे उम्मीद तो नहीं थी कि तुम दोनों यहाँ पर आओगे, लेकिन देखो मेरा अंदाजा गलत साबित हुआ। इब्तिसाम ने सीरत को तकलीफ चेहरे को देखते हुए तमसराना अंदाज में कहा, शाहनवाज अपनी बेटी को यहाँ से लेकर जाओ और तलाक के पेपर्स तैयार करवाओ। अब हमारी लड़की वापस नहीं जाएगी। सिकंदर की कट बाबा श्री एकदम डर गए थे। शाहनवाज ने श्री को बाल से पकड़ा, उसे वहां से लेकर जाने लगा। बाबा साईं, सीरत की कोई गलती नहीं है, आप उसे माफ कर दें, उसने कुछ भी नहीं किया। श्री ने गड़बड़ाते हुए अपने बाप से कहा, जो बेहिस पनामा श्री को वहां से लेकर जा रहा था। उसे पहले कब अपनी बेटी की सुनी थी जो अब सुनता। बाबा साईं, उसे अब मेरे हवाले कर दे, मैं जितना जानता हूँ कि मुझे उसके साथ क्या करना है। इब्तिसाम ने बाप को देते हुए श्री के बालों पर अपनी पकड़ सख्त करते हुए कहा, जिसने कुछ नहीं कहा था बल्कि खामोश रहा था। इब्तिसाम सिद्ध को बालों से पकड़े हुए घसीटते हुए हवेली से बाहर लेकर गया था, जो चीख रही थी, लेकिन कोई भी उसकी फरियाद नहीं सुन रहा था। इब्तिसाम ने उसके मुंह पर टेप लगाई, उसे गाड़ी की पिछली सीट पर दिखा दिया और खुद ड्राइविंग सीट पर आकर बैठ गया। कुछ देर बाद इब्तिसाम ने अपनी गाड़ी चौधरी के घर के बाहर रोकी और बाहर निकलकर उसने सिर को बाहर निकाला। वहां चौधरी के आदमी खड़े थे जो सीरत को घूर कर देख रहे थे। बिखरे बाल चादर के सर से उतर चुके थे। इब्तिसाम सीरत को बालों से घसीटते हुए घर के अंदर लेकर गया और अंदर जाते ही उसे चौधरी के कदमों में फेंक दिया था, जो आंधे मुंह जमीन पर जा गिरी थी। सिकंदर ने पहले ही कह दिया था कि सीरत जब भी हवेली वापस आई उसे जान से मार दिया जाएगा, तो ये जिम्मेदारी इब्तिसाम ने ली थी। वो क्या करने वाला था ये तो किसी को भी मालूम नहीं था। ये लो, जैसा कि हमारी डील हुई थी, अब वो जमीन हमारी है। इब्तिसाम ने चौधरी उसके बेटे को देते हुए कहा, जिसके चेहरे पर जमीन पर गिरी सिर को देते ही आंखों में कमिंगी टपकने लगी थी। हाँ ठीक है, वो जमीन अब लोगों की है। शफीक ने जल्दी से कहा, और एक बात, ये जिंदा नहीं बचनी चाहिए, वरना मैं अपने हाथों से मार दूंगा। इब्तिसाम ने सख्त लहजे में कहा और वहां से मुड़कर जाने लगा। रुक जाओ। सीरत को यकीन नहीं आ रहा था कि उसका अपना सगा भाई उसका सौदा कर रहा है। बेयकीनी उसकी आंखों में आया थी। उसे जमीन से खड़े होते हुए बाइक को रोका। कैसा भाई था जो अपनी बैंक को जमीन के कुछ टुकड़े की हाथ तक बेच कर जा रहा था। सीरत चलती हुई इब्तिसाम के पास आई, जो खड़ा संजीदगी से उसे देख रहा था। इस वक्त यहाँ चौधरी और उसका बेटा और उसके आदमी खड़े थे। सीरत ने एक जोरदार थप्पड़ इब्तिसाम के मुंह पर दे मारा। उसके थप्पड़ की आवाज पूरे कमरे में गूंजी थी। कोई भी इस बात की तवक्को नहीं कर रहा था कि सीरत इब्तिसाम पर हाथ उठाएगी। अभी वो शौक से बाहर नहीं निकला था कि सीरत ने दूसरा थप्पड़ दे मारा। लानत है तुम्हारे जैसे भाई होने पर, लानत है तुम्हारे मर्द होने पर, बेशरम आदमी। अपनी सगी बहन को जमीन के कुछ टुकड़े की हालत इन दरिंदों के पास छोड़कर जा रहे हो। अल्लाह करे कि तुम मर जाओ। तुम्हारे जैसा घटिया भाई होने से बेहतर है कि मेरा कोई भाई ना होता। सीरत ने चीते हुए इब्तिसाम को देते हुए कहा, जो जबड़े बीचते हुए सीरत को देख रहा था। मरना तो तुमने ही तो है, क्यों ना मेरी कुछ मदद करके ही मर जाओ। और ये तुम्हारे आड़ी गलती समझकर माफ कर रहा हूँ, उसके बाद हम कभी नहीं मिलेंगे। इब्तिसाम ने गहरा सांस लेते हुए सीरत को देते हुए कहा, मुझे अपनी परवाह नहीं है, लेकिन मुझे ये बात का गिला जरूर रहेगा कि अगर आज मैं मर जाती हूँ तो तुम्हारी मौत को नहीं दे सकूंगी। तुम्हारे जैसे दरिंदे की मौत आसान तो बिल्कुल नहीं होगी। और मेरी एक बात याद रखना, तुम सब। सीरत ने उंगली उठाते हुए कहा, मेरे मरने के बाद वो तुम सबको चुन चुन कर मौत देगा, इतना मुझे यकीन है। सिंध ने भीगे हुए लहजे में वहां पर मौजूद तीनों वजूद को देते हुए कहा, बात ही बाद में देखी जाएगी, अभी तो मेरे साथ चल, अपनी बेइज्जती का बदला भी लेना है। शफीक ने सिंध को बाल से पकड़कर उससे अपने साथ घसीटते हुए कहा। इब्तिसाम उस पर एक नजर डाले वहां से चला गया था। सीरत ने दिल में
اللہ سے مدد مانگی تھی اور اس شخص کو یاد کیا تھا جس کا نکاح نامے پر دستخط کرتے وقت اس کی عزت کی حفاظت کرنے کا بھی وعدہ کیا تھا۔ شفیق نے دروازہ کھولتے ہوئے سیرت کو اندر بیڈ پر پھینکا جو ہوش میں آئی تھی۔ شفیق اپنی شرٹ کے بٹن کھولتے ہوئے سیرت کی طرف بڑھ رہا تھا، چہرے پر چھائی حباست اور آنکھوں میں کمنگی لیے سیرت کو دیکھ رہا تھا جو آنکھوں میں خوف لیے اپنی طرف بڑھتے ہوئے شفیق کو دیکھ رہے تھے۔ تالش نے گھر آتے ہی نائل کے گھر سے نکل گیا تھا۔ اس کے پاس اتنا وقت نہیں تھا کہ وہ اس سے بحث کر سکے۔ نائل گاڑی کو فل سپیڈ میں ڈرائیو کرتے ہوئے گاؤں پہنچا۔ اس وقت اس کے چہرے پر چھایا ہوا سرد پن اور ساتھی کو دیکھا کوئی بھی اسے بات کرنے سے پہلے 100 بار سوچتا۔ نائل سیدھا حویلی گیا تھا۔ آؤ دماد جی، کیسے آنا ہوا؟ سکندر نے حویلی میں دیکھ کر تو چہرے پر مسکراہٹ سجائے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ سیرت اور شیری کہاں ہے؟ نائل نے سکندر کو دیکھتے ہوئے تہمت سے پوچھا، ورنہ اس کا تو دل کر رہا تھا کہ سامنے کھڑے مکار انسان کا قتل ہی کر دے۔ سیرت بالکل ٹھیک ہے، اپنے کمرے میں ہے اور کل تمہارے بھائی کو طلاق نامہ مل جائے گا اور سیرت وہیں ہے جہاں اسے ہونا چاہیے۔ سکندر نے مسکراتے ہوئے کہا، سیرت کہاں ہے؟ نائل نے سکندر کے سامنے کھڑے ہوتے پوچھا۔ نہیں بتاؤں گا، کیا کر لو گے؟ سکندر نے نائل کی آنکھوں میں دیتے ہوئے کہا، تو پھر میں بھی آپ کی عمر کا لحاظ نہیں کروں گا۔ نائل نے پر اسرار لہجے میں کہا، وہ اس حویلی میں نہیں ہے، اگر تم اسے ڈھونڈ سکتی ہو تو ڈھونڈ لو اور جب تک وہ تمہیں ملے گی تم سے بہت ہی دور جا چکی ہوگی۔ سکندر نے تیکھے لہجے میں نائل کو دیکھتے ہوئے کہا، میری بھی ایک بات کان کھول کر سن لو۔ نائل نے سکندر کا گریبان پکڑتے ہوئے کڑک لہجے میں کہا، لیکن سکندر اس بات کی امید نہیں کر رہا تھا کہ نائل اس کے گریبان تک آ سکتا ہے۔ اگر میری بیوی کو کچھ بھی ہوا تو تمہیں اتنی دردناک موت دوں گا کہ تمہاری روح تک کانپ جائے گی۔ نائل نے غصے سے پیچھے دکھا دیتے ہوئے کہا۔ سکندر نے اپنا گریبان ٹھیک کر کے ارد گرد دیکھا کہ کوئی اس کو دیکھ تو نہیں رہا، لیکن وہاں پر کوئی نہیں تھا۔ نائل پھر وہاں پر رکا نہیں تھا اور وہاں سے چلا گیا، کیونکہ وہ اتنا تو جان گیا تھا کہ سیرت حویلی میں نہیں ہے۔ پلیز میں تم سے معافی مانگتی ہوں، جو بھی میں نے تمہارے ساتھ بدتمیزی کی اس کے لیے مجھے معاف کر دو۔ سیرت نے شفیق کے سامنے گر گراتے ہوئے کہا، تجھے کیا لگتا ہے کہ اب میں تجھے یہاں سے جانے دوں گا؟ شیر کے سامنے شکار ہو اور اسے نہ کھائے تو ایسا تو نہیں ہو سکتا نا، اور تمہارے جیسی حسین لڑکی میں جانے دوں، ایسا تو بالکل بھی نہیں ہو سکتا۔ شفیق نے حباست سے کہتے ہوئے اپنے قدم سیرت کی طرف بڑھائے۔ سیرت وہاں سے اٹھ کر دروازے کی طرف بھاگنے لگی۔ شفیق نے اس کو بازو سے پکڑنا چاہا تو وہاں سے کچھ کپڑوں کا ٹکڑا پھٹ کر شفیق کے ہاتھ میں آ گیا اور شفیق نے اسے دوبارہ بازو سے پکڑ کر اس کے منہ پر زوردار تھپڑ دے مارا جو دیوار کے ساتھ لگنے کی وجہ سے زمین پر جا گری اور ماتھے سے بھی اس کے خون نکلنے لگا تھا۔ سیرت نے ماتھے پر ہاتھ رکھ کے سامنے سے آتے ہوئے درندے کو دیکھا اور اس نے ارد گرد نظریں دہرائی۔ اسے پہلے کہ شفیق سیرت کی طرف آتا، اس نے پاس پڑا ہوا گلدان پکڑا اور زور سے دور کھڑے ہوئے شفیق کے سر پر دے مارا۔ ابھی وہ اسی حملے سے سنبھلا نہیں تھا کہ سیرت نے دوبارہ گلدان اس کے سر پر دے مارا جو وہی اپنے سر پر ہاتھ رکھ کے زمین پر بیٹھ گیا تھا۔ خون زیادہ نکل رہا تھا۔ تجھے میں چھوڑوں گا نہیں، شفیق نے گالی دیتے ہوئے دروازہ کھولتے ہوئے سیرت کو دیکھتے ہوئے کہا، جس نے شفیق کی بات کو اگنور کیا اور باہر بھاگے۔ اس وقت اس کا مقصد یہاں سے باہر نکلنا تھا۔ باہر چودھری کے آدمی کھڑے تھے۔ سیرت ابھی یہی سوچ رہی تھی کہ کیسے یہاں سے باہر جائے۔ ایک آدمی نے آ کر کہا کہ چودھری صاحب سب کو اندر بلا رہے ہیں۔ چھوٹے چودھری بے ہوش ہو گئے ہیں۔ یہ کہتے ہی سب لوگ اندر چلے گئے اور سیرت کو یہی موقع بہتر لگا اور چودھری کے گھر سے باہر نکل گئے۔ اس وقت وہ جس حلیے میں تھی کوئی بھی دیتا تو غلط ہی سمجھتا۔ ایک بازو پھٹا ہوا تھا اور بکھرے بال، چہرہ سوجا ہوا اور دوپٹہ تو شاید کہیں پر گر گیا تھا۔ بس وہ یہاں سے بھاگ جانا چاہتی تھی۔ باہر دوپہر کا وقت تھا، ہر طرف کھیتی کھیتے اور دور دور تک کوئی بھی انسان نظر نہیں آ رہا تھا۔ سیرت نے رک کر سانس لیا۔ گرم زمین سے اپنے پاؤں جھلستے ہوئے محسوس ہو رہے تھے اور سیرت کو اپنے گاؤں کا راستہ معلوم تھا، اس لیے اسی گاؤں کی طرف چلنے لگی، لیکن اب اس کے پاؤں سے خون رسنے لگا تھا۔ زمین بھی گرم اور پتھر لگنے کی وجہ سے اس کے پیروں کی حالت بہت ہی بری تھی، لیکن پھر بھی اس نے ہمت نہیں ہاری اور بھاگتی رہی۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں چودھری کے آدمی اسے آ کر پکڑ نہ لے۔ تم؟ تالش نے شہریار کو دیتے پوچھا، کیونکہ نائل نے اسے بتایا تھا کہ شہریار ان کے ساتھ نہیں آ رہا تھا۔ ہاں، وہ مجھے کچھ کام تھا، شہریار نے ارد گرد دیکھتے ہوئے کہا۔ اب وہ کیا بتاتا؟ اس نے جانے سے منع تو کر دیا تھا، لیکن اس انسان کی یاد اسے دوبارہ پاکستان لے کر آئی تھی جو اس نے دل میں بسی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، تالش نے چہرے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ کیا ہوا؟ تم پریشان لگ رہے ہو؟ شہریار نے تالش کے سامنے بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ میں نے تمہیں بتانا تھا کہ میں شیری کو رخصت کر کے یہاں پر لے آیا تھا، تالش نے شہریار کو دیتے ہوئے بات شروع کی۔ میں اس بات کو جانتا ہوں تالش، اتنا بھی میں بے خبر نہیں ہوں میں تم لوگوں سے، شہریار نے کہا تو تالش نے گہرا سانس لیتے ہوئے ساری بات بتانے لگا۔ وہ دونوں اتنی بڑی غلطی کیسے کر سکتی ہیں؟ ٹھیک کہتے ہیں لوگ کہ لڑکیوں میں عقل تو ہوتی ہے لیکن استعمال کرنے کی زحمت نہیں کرتی، شہریار نے منہ میں بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ معصوم ہوتی ہیں نا، ہر ایک پر یقین کر لیتی ہیں، پھر اپنا نقصان بھی کرتی ہیں، تالش نے اپنی جیب سے سگریٹ نکالتے ہوئے کہا۔ اس وقت اس کا سر درد سے پھٹا جا رہا تھا۔ میں اب بھی گاؤں جاتا ہوں
ہو سکتا ہے کہ نائل کو مدد کی ضرورت ہو۔ شہریار نے تالش کو دیتے ہوئے کہا۔ تم گاؤں جاؤ گے؟ تالش نے لہجے میں حیرانگی لیے پوچھا۔ ہاں، اگر حویلی والوں سے ملنا بھی پڑا تو مل بھی لوں گا، شہریار کہتے وہاں سے چلا گیا تھا۔ تالش ابھی بھی وہیں پر بیٹھا سگریٹ کی کش لے رہا تھا۔ اگر ان دونوں میں سے کسی کو بھی کچھ ہو گیا نا تو میں خود کو کبھی معاف نہیں کر پاؤں گا، تالش نے دل میں سوچا تھا، کیونکہ وہ خود کو ان سب چیزوں کا قصوروار سمجھ رہا تھا۔